أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان رب ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم. ابھی خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے، ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. آج ہمارے بہت ہی پیارے بھائی ہاشم صاحب، ہاشم شریف صاحب، جنہوں نے ایک سلسلہ اپنا شروع کیا ہے مل جل چائے ہاؤس اولڈم میں، یہ ہمارے بہت پیارے بھائی ہیں. حضور کے ثنا خانوں سے، حضور کا نام لینے والوں سے یہی نہیں، ان کی پوری فیملی بڑا پیار کرتی ہے. تو میری اپنے بھائی کے لیے، ہاشم بھائی کے لیے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو برکتیں نصیب فرمائے، اللہ ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے. اور ان کی خواہش بھی تھی کہ جب ادھر آنا ہو تو ذکر مصطفیٰ سے اس کی اوپننگ ہونی چاہیے. ظاہری بات ہے جو اللہ رسول کا ذکر کرنے والوں سے پیار کرتا ہے، یہ اپنا کمال نہیں ہے، یہ پیچھے سے سلسلہ ہے، خاندانی سلسلہ ہے. جو بڑے کرتے ہیں وہی بچے کرتے ہیں، تو انہوں نے بھی وہی کیا ہے. تو میں دعا گو ہوں ہاشم شریف صاحب کے لیے، ان کی فیملی کے لیے، اور یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں ترقی عطا فرمائے. اولڈم میں ویسے بھی ہمارے ماشاءاللہ حق گروپ ٹیم پوری ماشاءاللہ یہاں پہ تشریف فرما ہے، اور بولٹن سے بھی ہمارے محبت والے آئے ہیں، مانچسٹر سے ہمارے جنید بھائی، نعمان صاحب اور دیگر تشریف لائے ہیں، اور جتنے بھی دور و نزدیک سے دوست ہمارے ہیلیفیکس سے، شراز صاحب، قاسم، سارے تشریف لائے. پوپی بھائی اور ان کے جتنے بھی دوست احباب آئے ہیں ان کو بھی خوش آمدید. حاجی فیصل صاحب، تھینک یو، آپ بھی، اور میرے بھائی عرفان صاحب، آپ کا بھی محبتوں کا، پیار کا شکریہ. یہ سارے
بڑی محبت و عقیدت سے تشریف لائے اور ہمارے مائدین اور دنیا والے ان کی بھی محبتوں کا شکریہ بھٹی صاحب ماشاءاللہ تشریف لائے اور جواد بھائی تو ویسے ہی ہمارے ساتھ ساتھ رہتے ہیں الحمدللہ سمجھدار ہیں ساؤنڈ کو بڑے اچھے طریقے سے اپریٹ کرتے ہیں اللہ ان کو بھی ترقی عطا فرمائے اور اولڈم کی جو شان ہے حضور کی نعت کے حوالے سے نصیب پرنس نصیب عباس بھی ماشاءاللہ تشریف فرما ہے اور بریڈ فورڈ سے چودری وسیم اور ریحان جمشید ماشاءاللہ یہ سارے ہی تشریف لائے برائی فیلڈ سے ارسلان علی شیخ صاحب آپ بھی تشریف فرما تو انشاءاللہ ابھی ہمارے مین تو شہزاد عاشق صاحب اپنی نقابت انشاءاللہ کریں گے تو ابھی آغاز میں یہ بولٹن سے ہمارے جو دو بڑے خوبصورت ابھی جب آف کیمرہ پہ یہ اپنی حاضری پیش کر رہے تھے بڑا اچھا لگا تو ایک دو شعر کے لیے وہ جو قصیدہ بردہ شریف آپ پڑھتے ہیں اچھے سٹائل میں تو دونوں ہی آپ یہاں آ کے تھوڑا سا وہ قصیدہ بردہ شریف تھوڑی سی حاضری ضرور لگوائیے گا اور مل کے ذرا سارے درود پاک پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا ربی صلی علی صلوات اللہ علی محمد سید الکونین و ثقلین والفریقین من نرب و من اجم مولایا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا ربی صلی علی صلوات اللہ علی هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لكل حول من الاغوار متهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي صلي علي صلوات الله علي جزاك الله بریڈ فورڈ سے بڑے ہی تابعدار شاگرد ہیں یہ ریحان جمشید انشاءاللہ یہ اپنی حاضری پیش کرنے کے لیے شریف لائیں ماشاءاللہ درود پاک پر یہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مل کر پر یہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ذر اس خاک کے تابندہ ستارے ہوں گے ذر اس
کے تابندہ ستارے ہوں گے ارے جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے جس جگہ آپ نے نالین اتارے ہوں گے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اپنے تو پھر اپنے غیروں نے بھی مانا ہے بے مثل نبی اس کو ہر ایک نے جانا ہے ہر لب پہ رواں اس کی عظمت کا ترانہ ہے مل کر پڑھیے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے قربان زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے زمانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم محبوب یگانہ ہے محبوب یگانہ ہے ایک میں ہی نہیں ان پر کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے کل پل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے وہ کون ہے زہرا کا وہ بابا ہے زہرا کا وہ بابا ہے حسنین کا نانا ہے حسنین کا نانا ہے زہرا کا وہ بابا ہے اور آؤ در زہرا شوکت بطول دی کوثر بطول پاک دا جنت بطول دی خود پاک آچ رینائی منگ تیر جاونے مشہور ہے جہان دے سخاوت بطول دی اور زہرا جدو میں آیا سیدہ زہرا جدو میں آیا کھرے ہو گئے تعظیم آکھایا میں پیار فاطمہ پھر آؤ در زہرا پر پھیلا ہوئے دامن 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 یہ دامن آؤ در زہرا پر پھیلا ہوئے دامن کیونکہ ہے نسل قریبوں کی نسل قریبوں کی لجپال گھرانا ہے لجپال گھرانا ایک میں ہی نہیں ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم مولا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم فإن من جودك الدنيا ودرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وأحسن من كلم تركت عيني وأجمل من كلم تلد النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء میرے نہایت ہی واجب الاحترام سد عزت مآب حاضرین مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ اللہ کا بے پایان لطف و احسان جس کے فضل سے آپ اور ہم سب آج اس جو خوبصورت اوپننگ ہے گرینڈ اوپننگ مل جل چائے ہاؤس میں محترم ہاشم شریف صاحب نہایت ہی کنگریجولیشنز کے مستحق ہیں مبارکبادی کے مستحق ہیں اللہ پاک آپ کی یہ اوپننگ کرنا اس کا افتتاح کرنا اور اس کے افتتاح کے موقع پر اس کی بگننگ کے موقع پر حضور کے ذکر کی محفل کو اور مدحت مصطفیٰ کے اذکار کو سجانا اللہ پاک آپ کو رہتی دنیا تک اس کے ثمرات اس کے فوائد اور اس کی برکتیں عطا فرمائے یہ بڑا اچھا ٹرینڈ ہے کہ دیکھیں آپ ایک دنیاوی ظاہراً تو یہ دنیاوی ہے نا ہمارا روزگار کا کام چلنا چاہیے ہم اس کی سٹارٹنگ کر رہے ہیں بزنس ہم نے سٹارٹ کیا ہے لیکن اس کی ابتدا ہم سرکار کے ذکر سے کر رہے ہیں یہ کتنی بڑی بات آپ اپنے بچوں کی برتھ ڈے کریں گے آپ بچوں کی سالگرہ کریں گے سالگرہ تو ہو ہی جائے گی مگر سالگرہ کے موقع پر اگر سرکار کے ذکر کی محفل اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی گیدرنگ اگر سج جائے گی تو اس کو چار چاند لگ جائیں گے میں جناب محترم عالمی شہرت یافتہ نعت خوان آپ کی جان ہماری جان اور ہماری محافل کی آن جناب قبلہ قاری شاہد محمود صاحب ان کی طرف سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں ان تمام آپ کے ہی جو مہمان ہیں گرامی قدر ہیں گیسٹ ان کی طرف سے آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں یہ سرکار کے جتنے بھی ثنا خوان آئے ہیں منشدین آئے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ ریسائٹر آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں ان کی طرف سے بھی آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آکر کی طرف سے بھی عاجزانہ مبارک قبول فرمائیے میرے آنے کی میں آپ سے معذرت کرتا ہوں کیونکہ جو لیٹ آیا ہوں وہ یہ کہ ہر ہفتہ منڈے والے دن تکبیر ٹی وی پہ میرا لائیو پروگرام ہوتا ہے ایک گھنٹے کا ورفعنا لک ذکرک تو اس میں ایک نعت خوان ہوتا ہے بندہ آکر کی چھوٹی سی نوکری ہوتی ہے تو کیونکہ نیلسن ہوتا ہے نیلسن سے میں نے آنا ہے اور ادھر سنو کا بھی تھوڑا سا منظر تھا تو میں آپ سے معافی کا خاص گار ہوں سب سے پہلے قبلہ قاری صاحب سے کہ انہوں نے ماشاءاللہ مجھے پہلی دفعہ کہا لیکن پہلی دفعہ کچھ ایسی سچویشن بن گئی کوئی دنیاوی کام نہیں تھا وہ بھی حضور کا ذکر تھا یہ بھی سرکار کا ذکر ہے نعرہ تکبیر ذرا بلند آواز سے جواب دے میں یہ نہیں کہتا ہاتھوں کو بلند کرنا نعرہ تکبیر کیونکہ ہاتھوں کو بلند کرنے کا بھی کوئی انوائرمنٹ ہوتا ہے نا ہر جگہ پہ ہاتھ کھڑے کروانے نہیں ذرا محبت سے آپ تکبیر کی جو آواز ہے صدا ہی بلند کر لیں گے یہ بہت بڑی بات ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ آئیے بلا تاخیر میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے بڑی ہی پیاری آواز جناب محترم بریڈفورڈ سے تشریف لائے ہیں قبلہ قاری صاحب نے جس طرح پوری دنیا میں عاشقان مصطفیٰ کے دلوں پر ایک دھاک جمائی ہوئی ہے اسی طرح شاگردی کے میدان میں بھی قبلہ قاری صاحب نے ایک اپنے شاگردوں کے دلوں پر بھی حکومت کر رہے ہیں اور ماشاءاللہ استاد ہو تو پھر ایسا ہو استاد ہو تو پھر ایسا ہو ٹیچر ہو تو ایسا ہو
جو کاری بھی ہو نعت خوان بھی ہو خوش الہان بھی ہو خوش لباس بھی ہو خوش شکل بھی ہو اور اس میں کوئی شک نہیں خوش آمد کرنا حرام ہے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ خوش آمد جو ہے فلیٹرنگ یہ حرام ہے یہ ساری جو میں نے تین چار چیزیں کہی ہیں یہ وہ ہیں جو ان میں حقیقتاً ہیں جو کسی پرسنیلٹی میں ہوں اور اس کی آپ تعریف کریں وہ فلیٹرنگ نہیں ہوتی وہ خوش آمد نہیں ہوتی بلکہ وہ تحدیث نعمت کے طور پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں جیسے ہم حضور کا ذکر کر رہے ہیں تو آقا علیہ السلام جب اس کائنات میں آئے تو اللہ نے کہا لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ اِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا لوگوں میں تڑتے بڑے احسان کیتے ان گنتے احسان کیتے مگر میں کسے احسان دا میں تڑ کو جواب اور صلہ نہیں مانگدا مگر ہون میں مصطفیٰ پیش کے تڑتے احسان کیتا ہے اس احسان تے تسی شکر کرنا ہے تے شکر دے ایوز تسی اس شکر دا چرچہ بھی کرنا ہے تسی چرچہ کر رہے ہیں قبلہ کاری صاحب دا سی چرچہ کیتا تے حاشم شریف صاحب بھی حضور دے ذکر دا چرچہ کر رہے ہیں آئیے انہی اشعار کے ساتھ کہ خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے اور در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا در رسول پہ ایسا کبھی نہیں دیکھا کوئی سوال کریں اور وہ عطا نہ کریں اور کہا خدا نے شفاعت کی بات محشر میں بس میرا حبیب کرے کوئی دوسرا نہ کرے آئیے اسی آقا و مولا کے حضور گلہائے عقیدت پیش کرنے کے لیے قبلہ قاری صاحب کے بڑے ہی ہونہار شاگرد اور ہماری محافل کی جان میں نے تو پہلی دفعہ کل قبلہ سید محسن شاہ صاحب کی طرف ان سے سلام دعا ہوئی یہ بھی ماشاءاللہ خوش الہان نعت خوان خوش شکل نعت خوان آپ کہیں گے شکل کی بڑی بات کرتے ہیں اس لیے بات کر رہا ہوں کہ اللہ پاک نے فرمایا اللہ ہو جمیل وَيُحِبُّ الْجَمَالَ اللہ خوبصورت ہے اور خوبصورتی کو پسند کرتا ہے آئیے آقا علیہ السلام کی بارگاہ کے ثنا خوان منشد رسول صلی اللہ علیہ وسلم جناب محترم وسیم چودری وسیم صاحب ان سے گزارش کروں گا کہ تشریف لائیں اور حضور کی بارگاہ میں گلہائے کی دل پیش کریں مل کر حضور کی بارگاہ میں درود پاک پڑھیں کوئی زبان خاموش نہ رہے درود پاک آقا دی سب تو وڈی نعت صلی اللہ علیہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فرسٹ آئی لائک ٹو کنگریچولیٹ آور ڈیئر برادر ہاشم آن ہز گرانڈ اوپننگ آف دس ٹی شاپ ماشاءاللہ مل جل اینڈ آئی لائک ٹو تھینک قبلہ قاری صاحب چائے ہاؤس قبلہ قاری صاحب فار دیئر انوائٹ ٹوڈے اینڈ آلسو شہزادہ شریف صاحب فار ہز کائنڈ ورڈز آئی لائک ٹو ریکویسٹ یو آل ٹو جوائن ان آن درود شریف آئی ول اونلی بی سائن فار ا کپل آف منٹس اینڈ دین انشاءاللہ ود دی نصیب ول بی ٹیکن اوور انشاءاللہ مل کر پڑھیے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ بارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد لجپال جدا رکھوالا اے انہوں کون مٹا بنوالا اے ساڑی اس سونے نل لگ گئی اے ساڑی اس سونے نل لگ گئی اے جیڑا تور نبا بنوالا اے اللہ صل علی سیدنا و مولانا محمد حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد
صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے وہ جو بلال حبشی ہے سروردی کا پیارا ہے دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے ظلم ہوئے کتنے ان پر سینے پہ رکھا پتھر پھر بھی لب پہ جاری رہا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلى الله لا إله إلا الله اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی اپنی بہن سے بول عمر یہ تو بتا کیا کرتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی تو بہن نے جب قرآن پڑھا سن کے کلام پاک خدا دل یہ عمر کا بول اٹھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ صدا بہار اے دیس باغے تے کدے خزانہ آوے ہوون فیض ہزاراں تائی تے ہر پکھاں سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت جواب دے دیں نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں گلہ عقیدت پیش کرنے کے لیے میں دعوت دوں گا آزان ایان برادرز کو تشریف لائیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں گلہ عقیدت پیش کریں درود پاک آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے بڑی نعت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جو میرا امتی مجھ پر ڈیلی 50 ٹائم 50 مرتبہ درود پاک پڑھے گا آن دا ڈے آف ججمنٹ میں قیامت کے دن اس سے خود ہاتھ ملاؤں گا درود پاک آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے رشتہ جوڑنے کے لیے بہت بڑی دولت مل کر پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم صلى الله عليك يا رسول الله وسلم
پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ کے نعرے سے ہم کو پیار ہے اس کا میرا پار ہے سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا سونے کی آمد مرحبا مکہ کی آمد مرحبا مدنی کی آمد مرحبا سب مل کر بولو پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ میں گدا تو بادشاہ پر دے پیالا نور کا نور دن دونا تیرا دے دا لصدقہ نور کا بچا نور کا تو ہے عین نور تیرا سب گرانا نور کا ناریوں کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا تم کو دیکھا ہو گیا ٹھنڈا کلیجہ نور کا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ پکارو یا رسول اللہ یا حبیب اللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد میں نے آپ کے لیے درود پاک شروع کیا ہے کہ محفل میں دعائیں بیٹھے ہیں محفل ختم ہو جانی ہے ہم نے گھروں کو چلے جانا ہے لیکن ہم کچھ اپنی جھولیوں میں ساتھ لے کر جائیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک میں نے پہلے آپ کو سنا دی کہ حضور نے فرمایا جو میرا امتی 50 ٹائم 50 مرتبہ ڈیلی مجھ پر درود پاک پڑے گا آن دا ڈے آف ججمنٹ میں خود اس سے ہاتھ ملاؤں گا پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جو میرا امتی مجھ پر 1000 ٹائم فیس بک انسٹاگرام یہ جتنے بھی سوشل میڈیا کے ٹولز ان کو دیکھتے دیکھتے ہم گھنٹوں گھنٹوں گزار دیتے ہیں مگر اگر ہم 10-15 منٹ روزانہ سرکار کی بارگاہ میں حضور پر درود پاک اگر پڑھیں تو خدا کی قسم آپ کے بھی وہم اور نہ گمان میں ہو جو آپ کو سرکار کی بارگاہ سے عطا ہوگا حضور نے فرمایا جو میرا امتی مجھ پر 1000 ٹائم درود پاک پڑھے گا وہ اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک کہ مرنے سے پہلے جنت میں اپنا گھر مقام سٹیٹس اور محل نہیں دیکھ لے گا تو میں آپ کے لیے پڑھ رہا ہوں ذرا کیونکہ قبلہ قاری صاحب نے آنا انہوں نے تو آپ کو گرمانا ہے لیکن آپ ذرا محبت کے ساتھ درود پاک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم سيدنا ومولانا
سیخاتے مکھن پکونا ڈاڈائیو کھا کم میں سیخاتے مکھن پکونا ڈاڈائیو کھا کم میں بچڑے دے کے دین بچونا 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 میرے سخی حسین دا کم اے اللہ نعت رسول مقبول علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے دنیا نعت کا بڑا خوبصورت نام بیوٹیفل وائس فیمس پرسنالٹی آپ کے ہی علاقے میں رہتے ہیں اور ماشاءاللہ ڈے بائی ڈے آقا کے ذکر کے صدقے سے حضور ان کو بڑی بلندیاں اور عروج عطا فرما رہے ہیں اللہ کے حضور دعا ہے اللہ پاک در جوانی توبہ کردن شیوائے پیغمبری اسی عمر میں اگر حضور کے ذکر کے ساتھ ہماری اٹیچمنٹ ہو جائے تعلق ہو جائے تو یقین جانے اس سے بڑا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مدحت کا اور کوئی ریوارڈ نہیں ہو سکتا میری مراد جناب محترم پرنس نصیب عباس صاحب سے ہے تشریف لائیں اور حضور کی بارگاہ میں گلہائے عقیدت پیش کریں جناب محترم پرنس نصیب عباس صاحب ان کے آنے سے قبل خوبصورت نعرہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں شہزاد آصف صاحب اللہ سبحانہ وتعالیٰ بلیس یو ود لانگ اینڈ ہیلدی لائف الحمدللہ میرے استاد محترم قاری صاحب ماشاء اللہ آج بھی حاضری میں میری حاضری ان کی حاضری ہو رہی ہے میری زیارت ان کی ہو رہی ہے ماشاء اللہ اللہ ان کو لمبی زندگی عطا کرے الحمدللہ ماشاء اللہ جیسے شہزاد بھائی نے بتایا کہ ہی از گا آل دا کوالٹیز الحمد للہ ان واٹ وی ایکسپیکٹ ان ان استاد ماشاء اللہ ماشاء اللہ وی بین آئی ہیو بین ٹولڈ آبویسلی آئی واز پرابلی ون آف دی فرسٹ شاگردز ان دا یو کے اینڈ آئی ایم کوائٹ آنرڈ اباؤٹ دیٹ ماشاء اللہ قاری صاحب ہی آلویز ہیز ٹو بی نمبر ون ماشاء اللہ دو نمبر بھی ہو سکتے ہیں لیکن الحمد للہ ون نمبر الحمد للہ اللہ کا شکر ہے وہ لیکن ماشاء اللہ یو گاٹ سم امیزنگ برادرز ود اس ایز ویل اینڈ اٹس ناٹ اباؤٹ دا نمبرز ماشاء اللہ اٹس آلویز اباؤٹ دا لوف دا قاری صاحب یو شون ٹو از ماشاء اللہ ماشاء اللہ برادر وسیم برادر ریحان اللہ سبحانہ وتعالیٰ بلیس ایوری ون ماشاء اللہ ہیز کم ٹوڈے فرحان بھی آیا ماشاء اللہ اللہ سارے نے خوشیاں عطا کرے شہزاد صاحب کون شراز صاحب ماشاء اللہ اج انہوں کی بھی حاضری ہو سی قاری صاحب وی گن بی ڈوئنگ دیم ایز ویل ان شاء اللہ آفٹر دا حاضری ان شاء اللہ I want to thank everyone, the Haq Mehfil, Irfan Bhai, and the whole team that's here today, mashallah. Jawad Bhai, Maideen, the Dunia, mashallah. Allah sare ki khushiyan ata kare. Choti meri hazri hogi, because the reason why we're here is for our beloved Qari Shahid sahab, mashallah. Ustad Mohtaram, and big, huge congratulations to Hashim sahab for opening this amazing tea place, inshallah. I've tasted the tea, very beautiful. Allah subhanahu wa ta'ala barakat in all what you do. Mashallah, Qari Javed sahab, have just landed. Allah subhanahu wa ta'ala bless them with a long and healthy life. Allah subhanahu wa ta'ala always keep them smiling, inshallah. So, meri choti si hazri hogi, inshallah. Us to baad fir again, hand over the mic to Ustadi. Ji, acha Qari sahab talabat kar sun. Okay, inshallah. Allah sahane ki khushiyan ata kare. Inshallah, baawaz e buland, mohabbat aur aqeedat se mere aqa ke bargah mein durud e paak ko pesh kare. Padhiye sunallahu alayka ya رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ من کے پیش کریے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ میں ماں
نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں نبی کے در کا میں نوکر ہوں کوئی عام نہیں صلی اللہ علیہ کا یا رسول اللہ وسلم علیہ يا حبيب الله بلغ اللولا بكماله بلغ اللولا بكماله بلغ اللولا بكماله كشف دو جاب جماله حسن جميعه صالحه پڑھئے صلوا عليه وآله صلوا كشف دو جاب جماله سلوا عليه وآله سلوا عليه وآله سلوا عليه وآله خوشی بھی کتنی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب ہے یہ خوشی بھی کتنی عظیم ہے تیرے گھر میں ذکر حبیب کتنا قریب ہے تو خدا سے کتنا قریب ہے یہ تو اپنا اپنا نصیب ہے بلاغ لولا بے کمال كشف دو جاب جماله حسن جميعه صالحه کہ میں بروں سے لاکھ برا سہی مگر سے ہے میرا واسطہ میں بروں سے لاکھ برا سہی
واسطہ مگر قرب سے ہے میرا واسطہ میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا میری لاج رکھنا میرے خدا یہ تیرے حبیب کی بات ہے صلی اللہ علیہ وآلہ کہ ہوں درود تجھ پر پیامینا تیرے چاند کو بھی سلام ہو درود تجھ پر پیامینا جی ہو درود تجھ پر مینا جی ہو درود تجھ پر پیا مینا تیرے چاند کو بھی سلام ہو تیرے چاند کو بھی سلام ہو تیری گود کتنی عظیم ہے تیری گود کتنی عظیم ہے ملا تجھ کو ماہ تمام ہے بلا غر لولا بے کمالی کشف دو جاو جمال ہی حسن جمی او حسال ہی سلو علیہ وآلہ سلو سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جنید بھائی نعرہ تکبیر اب تو مجھے محسن شاہ صاحب کے گھر کی محفل کی وجہ سے اب تو آپ کو ہر مہینے دیکھتے ہیں چہرے یاد ہو گئے نام یاد ہو گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری اور میرا خیال ہے آپ جو دو بھائی بات کر رہے ہیں آپ نے رات کو فرمائش کی تھی احمد رضا صاحب سے راوی دے کنڈے راوی دے کنڈے راوی دے کنڈے میرے داتا ڈیرا لایا شہزادے بیٹھے ہیں نا اسی لوڑ دیں ایک ہی شیر راوی دے کنڈے راوی دے کنڈے میرے داتا ڈیرا لایا میں صدقے داتا تو میں صدقے داتا تو
میں صدقے داتا تو میں صدقے داتا تو جنہ لور نوان وسایا میں صدقے داتا تو میں صدقے داتا تو جنہ لور نوان وسایا میں صدقے داتا تو میں صدقے داتا تو جنہ لور نوان وسایا ایک کو شیر کیا اینی میں کہنا کہ میں ایک کو شیر تے اس بعد وی شیر پڑھتے آئیے انٹرنیشنل نعت کونسل کے بانی و سرپرست اعلی میں آپ کو انشاءاللہ پوری سناؤں گا پھر کسی وقت انٹرنیشنل نعت کونسل کے بانی و سرپرست اعلی انٹرنیشنل نعت کونسل ایسوسی ایشن کے فاؤنڈر اور چیئرمین میری مراد جناب محترم قاری جاوید اختر چشتی صاحب سے تشریف لائیں نعت کے چیپٹر میں ان کی بہت بڑی کانٹریبیوشن ہے جب بھی تاریخ لکھی جائے گی تو اس میں سر فہرست قبلہ قاری صاحب کا نام لکھا جائے گا قاری جاوید اختر چشتی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ ماشاءاللہ آج اوڈم کی سرزمین میں مل جل میں مل جل کے حوالے سے مل جل کی یہ کیفی ہے چائے کیفی چائے ہاؤس ہے یہ اپنے بچے یہ ہاشم اس فیملی سے بڑی پیار والے بڑی محبت والے تعلق ہیں اللہ تعالیٰ اس پوری فیملی کو سلامتی والی زندگی عطا فرمائے اور بالخصوص ہاشم کی نانی جو حیات ہیں الحمدللہ بھی 100 کے قریب ہے وہ اور ابھی بھی قاری صاحب وہ باقاعدہ نماز اگر وقت ہوا تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات کروائیں گے ان کی اچھا ملے گھر گئے ہیں ماشاءاللہ ابھی بھی وہ ہوش و حواس میں الحمدللہ اور نماز پڑھتی ہیں باقاعدہ تہجد گزار ہیں اور خدا کی راہ میں جتنا وہ اس عمر میں خرچ کر رہی ہیں بلکہ شروع سے ہی کرتی آ رہی ہیں لیکن اس عمر میں بھی جتنا وہ خرچ کر رہی ہیں اللہ رب العزت قبول فرمائے اور ہاشم کے نانا اور خاندان کے جملہ افراد کی اللہ رب البخشش اور مغفرت فرمائے تمام حضرات محبت سے دروسی پڑھنے صلی اللہ علیک یا رسول وسلم عليك يا حبيب الله محبت سے پڑھ صلی اللہ عليك يا رسول الله وسلم عليك ماشاءاللہ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ موجود ہے الحمدللہ پوری ٹیم ان کی موجود ہے مانچسٹر سے جنید بھائی اور احباب تصویر ہمارے مجید بھائی وہ بھی ماشاءاللہ تشریف لائے ہیں نعت کے دو تین شعر پڑھتے ہیں اس کے بعد تو ماشاءاللہ قاری صاحب کو سننا ہم نے چھیڑتا ہوں میں بھی اب مدینے کا
رب جیسے در کھلا مدینے کا کھولتا ہوں لب جیسے در کھلا مدینے کا بہترین کلام وہ ہوتا ہے جو مختصر ہو جامع ہو اور رنجیدہ کرنے والا بھی نہ ہو یہ عربی کا محاورہ ہے تو ماشاءاللہ قبلہ قاری صاحب بھی کیونکہ صرف نعت ہی نہیں پڑھتے اور تلاوت ہی نہیں کرتے بلکہ بڑے بڑے ایجوکیٹڈ جو گیدرنگ ہوتی ہے اس میں بیٹھتے ہیں تو پھر جو علم والے لوگ ہیں وہ جب علم کے موتی بکھیر رہے ہوتے ہیں پھر ان سے وہ موتی لیتے بھی ہیں اس لیے انہوں نے یہ جملہ بولا کہ مختصر اور جامع میں شکریہ ادا کرتا ہوں حق گروپ کے جو دوست آئے ہیں جو گیسٹ تھے محترم ہاشم شریف صاحب کے محترم اظہر خان صاحب جو کہ وہ تشریف لائے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں زاہد یاسین صاحب روچڈیل سے تشریف لائے شکریہ ادا کرتا ہوں محترم عدیل صاحب جو کہ بلیک برن سے تشریف لائے ان کا بھی تھینک یو ادا کرتا ہوں جنید سجاد صاحب مینچسٹر سے تشریف لائے شکریہ ادا کرتا ہوں محترم محمد ارسلان صاحب جو کہ برائر فیلڈ سے تشریف لائے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں نہایت ہی مبارکباد کے مستحق ہیں پھر ایک مرتبہ جناب محترم ہاشم شریف صاحب اللہ کے حضور دعا ہے اللہ ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے محترم قبلہ قاری صاحب بڑی خوبصورت طریقے سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہمیں سیر کروا رہے تھے سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ہمیں انہوں نے ایک حضوری کی ایک کیفیت میں لے کر گئے ہوئے تھے اللہ کرے کہ ہمیں ایسے ہو جائے کہ ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نعت سنیں اور نعت ہم جہاں پر بھی بیٹھ کر سنیں مگر ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں بیٹھنے کا اور سننے کا جو ادھر لطف آتا ہے وہ جہاں پر بھی ہم ادھر بیٹھیں وہی لطف ہمیں ہمارے کانوں کو نصیب ہو وَأَحْسَنُ مِنْ قَلَمْ تَرَقَتُ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْ قَلَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ
وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان کو پکڑ پکڑ کر منبر پر بٹھاتے اور کہتے حسان میری نعت سناؤ اور وہ کیا کہتے وآسان من قلم ترکت تو عینی یا رسول اللہ آپ جیسا حسین و جمیل میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں وآسان من قلم ترکت تو عینی حضور آپ جیسا سونا سونے مکھڑے والا یا رسول اللہ چاند سے بھی بڑھ کر میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں اور کسی شاعر نے تو کیا خوب کہا ہے کہ وآسان من قلم ترکت تو عینی کہ یا رسول اللہ آپ جیسا حسین و جمیل کسی بھی آنکھ عینن وآسان من قلم ترکت تو عینن یا رسول اللہ آپ جیسا حسین و جمیل کسی بھی آنکھ نے نہیں دیکھا وأجمل من قلم طالد النساء اور حضور آپ جیسا اکمل آپ جیسا اطیب آپ جیسا طاہر آپ جیسا مطہر حضور آپ جیسا پاک و صاف کسی ماں نے جنا ہی نہیں خلقت مبرام من کل عیب اور حضور آپ کی ذات طاہرہ مطہرہ اللہ پاک نے اس کو ہر کجی ہر نقص اور ہر عیب سے پاک بنایا ہے کأنک قد خلقت کما تشاء اور یا رسول اللہ اس مصرے میں تو حضرت حسان بن ثابت نے محبت کی انتہا کر دی کہتے ہیں اور ذرا منظر کشی تو دیکھیں حضور سامنے ہو حضرت حسان بن ثابت پڑھ رہے ہو اور کیا کہہ رہے ہیں کأنک قد خلقت کما تشاء یا رسول اللہ ایسے لگتا ہے جیسے آپ کے رب نے آپ کو پوچھ پوچھ کر بنایا ہوتا ہے یا سونے ہاں انج لگتا ہے کہ تیرے محبوب انج لگتا ہے کہ تیرا محبوب جڑا رب ہے انہیں تن پچھ پچھ بنایا سونے ہاں داستے تئی سئی اور تیریاں اکھاں کس طرح بناواں اور سونے ہاں تیرا مکھڑا کس طرح بناواں کأنک کا قد خلقت کما تشاء آئیے اسی آقا و مولا کے حضور گلہائے عقیدت پیش کرنے کے سے قبل اس سے پہلے کہ میں ان کو دعوت دوں قبلہ کاری صاحب کی نظر بڑا ہی پیارا شعر کہ خواجہ بتہا عجب جاہو حشم تیرے ہیں خواجہ بتہا قبلہ کاری صاحب خواجہ بتہا عجب جاہو حشم تیرے ہیں زہرا خواجہ بتہا عجب جاہو حشم تیرے ہیں زہرا حسنین علی شاہ امم تیرے ہیں زہرا حسنین علی شاہ امم تیرے ہیں اور کیا یہ ایمان نہیں کہ خدا کہتا ہے قبلہ کاری جوید صاحب کیا یہ ایمان نہیں کہ خدا کہتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کیا یہ ایمان نہیں کہ خدا کہتا ہے ڈاکٹر علامہ اقبال کیا یہ ایمان نہیں کہ خدا کہتا ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں اور قبلہ کاری صاحب نے رات کو اتنی خوبصورت حاضری سیدہ پاک کی بارگاہ میں پیش کی انہوں نے اسی طرح کہا کہ میرا خدا جسے اوجے کمال دیتا ہے میرا خدا جسے اوجے کمال دیتا ہے جس کو اللہ پاک نے بلندیاں دینی ہو نا ڈگنیٹی کی بھی انتہا دینی ہو کلائمیکس دینا ہو اس کو پھر سیدہ کی بارگاہ میں پھینک دیتا ہے میرا خدا جسے اوجے کمال دیتا ہے اسے بطول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے اور پرکھنا ہو تو کسی کو تو یا حسین کہو پرکھنا ہو جو کسی کو تو یا حسین کہو یہ وہی والی بات کہ میرے آقا نے کہا کہ جب علی کا نام لو تو علی کا نام سن کر جس کے چہرے پر سمائلنگ آ جائے مسکراہٹ آ جائے سمجھ جاؤ یہ سچا مومن ہے وہی بات اس شاعر نے کی کہ پرکھنا ہو جو کسی کو تو یا حسین کہو یہ وہ نام ہے جو شجرے کو کھنگال دیتا ہے یہ وہ نام ہے جو شجرے کو کھنگال دیتا ہے یہ وہ نام ہے جو شجرے کو کھنگال دیتا ہے یہ وہ نام ہے جو شجرے کو کھنگال دیتا ہے اور جس در پہ ملک آتے رہے بن کے سوالی بخششیں تمہیں اس در کے تمسک سے ملیں گی
جس در پہ ملک آتے رہے بن کے سوالی بخششیں تمہیں اس در کے تمسک تمسک کہندے نے انج کٹ کے پھاڑ لینا جس طرح چھوٹا سا بچہ معصوم انوسنٹ بچہ اپنی ماں کو ایسے تھاما ہوا ہوتا ہے نا اسی طرح تمسک کا یہ ٹرانسلیشن ہے کہ بخششیں تمہیں اسی در کے تمسک سے ملے گی اور آ جاؤ اب یہ محترم ہاشم شریف صاحب کے لیے شعر آ جاؤ یہ ہے محفل شہزادی جنت آ جاؤ یہ ہے محفل شہزادی جنت جنت بھی یہاں آج تبرک میں ملے گی جنت بھی یہاں آج تبرک میں ملے گی ایک تبرک تو آپ کو ہاشم شریف صاحب چائے کی صورت میں کھلائیں گے نا مگر جو سیدہ کی بارگاہ میں آ جاتا ہے جو سیدہ کے ذکر کی بار میں آ جاتا ہے گیدرنگ میں آ جاتا ہے اسے بھی سیدہ پاک کی محبت کی خیرات تبرک اس محفل اور گیدرنگ سے نصیب ہو جاتی ہے آئیے آپ کے نعروں کی گونج میں دنیا نعت کا بڑا عظیم نام جن کو آپ صبح دوپہر شام سنتے رہتے ہیں پاس نہ بھی ہو تو آپ گھروں میں ایسے فون نکالتے ہیں اور قبلہ قاری صاحب کو سن رہے ہوتے ہیں اور یہ ادھر ہو پاکستان میں ہو یورپ میں ہو ہر وقت آپ کے دل ان کے ساتھ اٹیچ رہتے ہیں میری مراد عالمی شہرت یافتہ نعت خوان میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بڑے ہی پیارے مدحت سرا ثنا خوان جنہوں نے جگہ جگہ کریا کریا کوچا کوچا گلی گلی حضور کے ذکر کا چرچا کر رہے ہیں یہی تو میرے اللہ نے کہا ہے وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ کہ جب نعمت مل جائے تو پھر اس نعمت کا چرچا کرو یہ حضور کی نعت کے سلسلے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کا چرچا کر رہے ہیں آئیے آپ کے نعروں کی گونج میں اب کیونکہ میں ان کے اور آپ کے درمیان زیادہ حائل نہیں ہو سکتا صرف ایک نعرے کی حد تک محبت کا اظہار کریں نعرے تکبیر نہیں ذرا بلند آواز سے نعرے تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری کوئی مثل نہ ڈھولن دی چپ کر مہر علی اتھاں جا نہیں بولن دی جناب قبلہ قاری شاہد محمود قادری صاحب دامت برکاتہم القدسیہ ان کی زندگی اور ان کی سلامتی کے لیے بھی دعا کیا کریں کیونکہ جب یہ حضور کا ذکر سناتے ہیں تو لاکھوں اس شاکانے دلوں کو جگاتے ہیں آپ اور ہمارے جو مردہ دل ہو گئے ہیں حضور کے ذکر سے ان کو جگاتے ہیں جناب قبلہ قاری شاہد محمود صاحب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی آج کی یہ پاک اور مبارک محفل ہمارے پیارے بھائی ہاشم شریف صاحب جنہوں نے مل جل چائے ہاؤس جس کی اوپننگ کے حوالے سے آج کی اس محفل کا انعقاد کیا مقصد تو دعائے خیر ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے رزق میں کاروبار میں برکت عطا فرمائے لوگ اوپننگ کرتے ہیں پتہ نہیں کون کون سے فنکشن کرواتے ہیں کس کس کو بلاتے ہیں تو انہوں نے اگر کوئی اچھا عمل کرے تو اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے انہوں نے اپنے اس کی اوپننگ کی ہے گرینڈ اوپننگ اگر کی بھی ہے تو ذکر مصطفیٰ سے کی ہے تو یہ وہی کر سکتا ہے کہ جس کی پہلے بھی فیملی اسی سلسلے میں ہو ان کے بڑے انہوں نے ساری زندگی خاموشی سے یہ قاری جاوید اختر صاحب گواہ ہیں اور بھی بہت سارے لوگ کہ بہت سارے ایسی فیملیز ہیں جن کی یہ خاموشی سے خدمت کرتے ہیں اور پاکستان ہو یو کے ہو جہاں بھی یہ کرتے ہی رہتے ہیں ایسا سلسلہ اور یہاں بھی دیکھیں اتنی پیاری انہوں نے خوبصورت محفل کا انعقاد کیا بولٹن سے ہمارے مجیب اور ان کے دوست احباب جتنے آئے ہیں
اور بالخصوص مانچسٹر سے جنید بھائی نعمان صاحب اور ان کے دوست کزن وغیرہ جو بھی آئے ہیں، اور ایکرنگٹن سے مختار بھائی اور ان کے کزن لندن سے فہد صاحب وہ بھی آئے ہیں، بڑی خوشی ہوئی۔ ہیلی فیکس سے شیراز صاحب، قاسم صاحب آپ بھی آئے ہیں، روچڈیل سے زاہد صاحب وہ تو ہمارے ساتھ ہی ہیں، تقریباً پوری تیاری انہوں نے یہ سارا سلسلہ یہاں پہ جلدی پہنچ کر سارا اہتمام کیا۔ پوپی بھائی اور ان کی پوری ٹیم، حق گروپ اور ان کی ٹیم جو وہ بھی سارے تشریف لائے۔ ہمارے پیارے بھائی حق محفل کے جو روح رواں چیئرمین عرفان صاحب، آپ بھی ماشاءاللہ تشریف فرما ہیں، آپ کا بھی شکریہ۔ حاجی فیصل صاحب آپ بھی ماشاءاللہ تشریف فرما ہیں، آپ کے دوست بھی ساتھ بیٹھے ہیں، فرحان بھی ماشاءاللہ کافی دیر سے بیٹھا ہے اور کہا کہ میری فرمائش بھی آپ نے ضرور پڑھنی ہے۔ شہزادہ عاشق صاحب کا انتہائی شکریہ کہ حقیقت بات ہے کہ پروگرام کو لے کے چلنا اور پھر سمجھ بوجھ کے ساتھ لے کے چلنا، تو یہ تو ماشاءاللہ علم بھی رکھتے ہیں اور ان کو حوالہ جات کا بھی پتہ ہے، اچھے طریقے سے یہ ماشاءاللہ سلسلہ لے کے چلتے ہیں۔ قاری جاوید اختر صاحب بڑا لمبا سفر کر کے برمنگھم سے، انہوں نے کہا تھا کہ یہ ہمارے گھر کی بات ہے، پہنچنا تو ہے ہر حال میں۔ ہمارے پیر سید کمال حیدر شاہ صاحب، ان کو ان کی طبیعت کافی زیادہ خراب ہے، علیل ہے وہ، تو انہوں نے کہا کہ میں معذرت خواہ ہوں، اگر میں پہنچ سکا تو ضرور پہنچوں گا۔ تو اس وجہ سے میں اس چیئر پہ، میں سیدوں کا نوکر ہوں، غلام ہوں، اس لیے میں یہاں بیٹھا کہ یہ ان کے لیے سیٹ رکھی گئی تھی کہ وہ یہاں بیٹھے، تو پھر انہوں نے کہا کہ میں اگر نہیں بھی آیا تو آپ نے وہاں بیٹھنا ہے اور اسی طرح اپنے مینٹین کرنا ہے سلسلے کو۔ تو میں تو ہم تو غلام ہیں ان کے، لیکن میں ان کے وہ حکم کی وجہ سے یہاں بیٹھا رہا۔ تو اللہ سے دعا ہے، شاہ صاحب اگر آپ لائیو بھی بعد میں دیکھیں یا جو بھی دیکھ رہے ہیں، سارے ان کے لیے دعا کریں، صحت ان کی وہ میں بتانا نہیں چاہتا کہ کیا مسئلہ ہے، لیکن بس اتنا ہی آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ ان کے لیے خاص خصوصی طور پر دعا کریں، اللہ ان کو مکمل شفا عطا فرمائے۔ پیر سید محسن شاہ صاحب وہ لندن میں ہیں اور وہ پہنچ نہیں سکے، میری ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا تھا کہ کچھ موسم اچانک سے ایسا ہو گیا ہے کہ ان کا پہنچنا مشکل ہے۔ تو بہرحال سادات کا، سادات کی محبتیں پیار ساتھ شامل رہے تو یہ بھی کافی اچھی بات ہے۔ عدیل صاحب بلیک بن سے ماشاءاللہ ان کے بچے بھی، اور انہوں نے نعت بھی بڑی پیاری پڑھی ہے، تو اللہ تعالیٰ ان کو بھی حضور کا ثنا خوان بنائے، اور اسی طرح یہ جذبے سے جس طرح عدیل بھائی ماشاءاللہ کوششیں کرتے ہیں، تو یہ ان کے لیے بھی ایک بڑا تحفہ ہے۔ چھوٹا سا تھا یہ حق محفل میں جب وہ حال دل کس کو سنائے تو ساتھ ساتھ یہ پڑھتا ہوتا تھا، تو آج وہ بھی اور چھوٹا بھی جو یہ دونوں مل کر اتنی پیاری ماشاءاللہ نعت پڑھتے ہیں، تو میری ان کے لیے بھی دعا ہے اللہ ان کو بھی آگے ترقی عطا فرمائے۔ ریحان جمشید نے بہت اچھا اپنے وقت میں حاضری پیش کی، چودھری وسیم نے اپنے وقت میں حاضری پیش کی، نصیب نے ماشاءاللہ پرنس نصیب نے بہت اچھی حاضری پیش کی۔ میری سب کے لیے دعا ہے اللہ تعالیٰ سب کو ترقیاں عطا فرمائے، کیونکہ اب ہمارا جو پلان تھا وہ یہی تھا کہ 10 بجے یا 10:15 بجے کھانا، انہوں نے مجھ سے پوچھ کے ہی انہوں نے کہا تھا کہ آپ بتائیں کتنے بجے کھانا آ جائے، تو میں نے ان کو کہا 10 نہیں تو 10:30 بجے کھانا، ہم نے لنگر کھانا ہے، تو ابھی 10:15 ہو گئے۔ ٹھیک ہے، غلام مصطفیٰ صاحب بھی جب ہمارے جیو نیوز سے بڑے پیارے بڑے محبت والے ہیں، غلام مصطفیٰ صاحب اللہ ان کو سلامت رکھے، اسے پہلے سٹی 44 والے بھی تشریف لائے تھے، افتخار صاحب چودھری، عارف چودھری صاحب آپ بھی تشریف لائے تھے، اور ابھی یہ بھی الحمدللہ بیٹھے ہیں اور کوریج کرتے ہیں ہمیشہ ہمارے جتنے پروگرامز ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بھی سلامت رکھے۔ تو جتنے بھی دور و نزدیک سے مہمان آئے اللہ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔
تو میں اب بالکل مقصد میں نے پہلے کہا مقصد ہے دعائے خیر ٹھیک ہے عرفان نے مجھے کہا تھا کہ وہ نعت جو آپ نے اس دن پڑھی تھی پوپی بھائی کے کہنے پہ وہ کون سی نعت ہے میں نے ان کو بتایا انہوں نے کہا وہ آپ نے ضرور دو شعر سنا دینے ہیں تو دو شعر وہ سنا دوں گا اس کے ساتھ ہی یعنی کہ میں میری کوشش ہے کہ 20 منٹ کے اندر میں حاضری کمپلیٹ کیونکہ میں تے شروع ساڈا بٹن ہوندے نے وہ شروع ہو گیا تو بند ہی نہیں ہوندا سمجھے ہو تو میں نے 20 منٹ والا بٹن آن کیا ہے تو وہی ہم کر کے اور اس کے بعد لنگر ہے کیونکہ جو وقت کی قدر نہیں کرتا پھر وقت اس کی قدر نہیں کرتا میں نے تو یہی سیکھا ہے ساری زندگی اور میں وقت پہ پاکستان ہو انگلینڈ ہو پوری دنیا میں جس سے مرضی پوچھ لیں کہ میں اپنے وقت پہ الحمدللہ جاتا ہوں اور باقی وہ میں نے پاکستان ایک بندے نے کہا انہوں نے کہا کہ یار وقت میں کہ یار پاکستان 4 بجے ایک گڈی نکل دی ہے بس ٹھیک ہے ایک وقت سی وہ دے جو دو سواریاں بیٹھنیاں سی اس بس دے وچ پاکستان اچھا وہ پھر بھی جا رہی ہے خالی میں سوچتا سی میں کہ یار انہوں نے کوئی بچدا یا فائدہ تو کوئی نہیں تو 3 سواریاں بھائیاں نے تے ٹاپ ٹاپ جان لے لیکن وہ ڈرائیور نے ایک گل بڑی اچھی کیتی انہوں نے کہا اج اسی جان لے نا کل ایتھے پہلے لائن لگی ہوئی ہے تے اوہی بس واسطے صبح 4 بجے اٹھ کے بندے کھڑے نے چانس تے کہ شاید اس جگہ مل جائے تے اس وجہ تو اسی شروع تو وقت دی قدر کیتی ہے تے اللہ تعالیٰ نے اے عزت اے مقام اے شان میں بچیاں نوں شاگرداں نوں دوستاں نوں سب نوں میں ہی کہنا وقت دی قدر کرنی چاہی دی تے انشاءاللہ میں دو شعر جڑا عرفان نے کہا اودے تو آغاز کر لینے ہیں تے اس تو بعد پھر ایک فرحان نے کہا نعت شریف تے ایک شعر اودا پیش کراں او تے لمبا کام ہے پتہ ہی ہے یار شراز بھی آج بڑے دنوں بعد بیمار سی کافی اللہ تعالیٰ نے صحت عطا فرمائے تو یہ ساڑا ماشاءاللہ ساتھی ہے محبت والا ساتھی ہے ہر ویلے ساڑے نال رہندا ہے اللہ تعالیٰ شراز نو سلامت رکھے درود پاک رل کے ذرا پڑھنا ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدتنا حسين وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللہ کے شیش ہے درے کرار پر درود اللہ کے شیش علی مولا علی مولا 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 اللہ کے شیش ہے درے کرار پر علی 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 اللہ کے شیش ہے درے کرار پر درو اللہ کے شیش ہے درے کرار پر درو حضرت حسن حسین حضرت حسن حسین کردار پر درود اللہم
صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پڑھیے اگر درود درود تو دل کا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو دل کا ثواب ہے پڑھیے اگر درود تو دل کا ثواب ہے بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی علی سیدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سهرا سے بھیجتے جو سیدا سهرا سے بھیجتے جو درود و سلام ہے سهرا سے بھیجتے جو درود و سلام ہے سچے غلام مصطفیٰ اے سچے غلام مصطفیٰ نیک نام ہے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اسارا پیار زمانے دا دے پیار تو وار دے سارا پیار زمانے دا دے پیار تو وار دے سارا پیار زمانے دا دے پیار تو وار دے تاثیر تکلم دی
جس کی
چولے میں ہے سرکار کے دردے ٹکڑے جس کی چولی میں ہے سرکار کے دردے ٹکڑے اس پھر کون سی سے سکھ چین ہمارا تیری گلی سکھ چین ہمارا تیری گلی بھگتوں کا گزارا تیری گلی بھگتوں کا گزارا بلکہ میں یوں کہوں گا کہ مولا کا نظارا تیری گلی میں کسی اور کے طرف کیوں دیکھوں دیکھوں تیرے ٹکڑوں پہ پلے حد چھو گئی آ گئی آ گئی بے نادا یا رسول اللہ
حبيب الله يا رسول الله آج کی خوبصورت محفل سجا کے بتا دیا ہے کیا کہ بس تیرے ٹکڑوں پہ پلے گئے کی ٹھو سفر بھی وہ سامنے بھی بسے نظر بھی وہی مجھے دور سے پکارے اسی کی پرچھائیں روح پر بھی وہ رنگ میرا وہ میری خوشبو میں اس کی مٹھی کا ایک جگنو وہ میرے اندر کی روشنی ہے میرا تو سب کچھ میرا نبی ہے تیرے ٹکڑوں پہ پلے بشر ہونے کے ناطے تجھے خود سا جانے اور کچھ محض پیامی ہی خدا کا جانے ارے ان کی اوقات ہی کیا ہے اچکو ان کی اوقات ہی کیا ہے
مجھ پہ سرکار کی رحمت ہی بڑی رہتی ہے مجھ کو سرکار کی رحمت ہی بڑی رہتی ہے میں تلیاں نبی دی چمدا سبحان اللہ سبحان اللہ میں تلیاں نبی دی چمدا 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 علی برکہ زمانے
علی سبحان اللہ سبحان اللہ اور یہ سب کی فیورٹ ہے فیورٹ ہے شیراز اج ماشاءاللہ ماشاءاللہ سپیشل سپیشل علی ور قسم نے تے کوئی پیر لکھا میں علی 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 قسم نے تے کوئی پیر لکھا میں علی باج محمد دا يا علي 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 علی
ਇਸੇ ਤਰਸ ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਾਰੀ ਜਵੇਦ ਅਖਤਰ ਸਾਹਿਬ ਕਲਾਮ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦੇ ਚ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨੌਕਰ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਹਿਣਾ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨੌਕਰ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈਦਰ ਦੇ ਸਿਰ ਚੜੀ ਹੈਦਰ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਚੜੀ ਅਸਾਂ ਜੀਣਾ ਤੇ ਮਰਨਾ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨੌਕਰ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਹਿਣਾ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਿਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਨਹੀਂ ਤੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨੂੰ ਛੇੜਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸੱਚ ਵੱਜ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਆਸ਼ਿਕ ਇਸ਼ਾਰਾ ਗੱਲ ਸੁਣ ਸੁਣੇ ਦਰ ਦਰ ਗੱਲ ਸੁਣ ਸੁਣੇ ਸੀਨਾ ਉਹ ਦਰ ਅਲੀ ਪਾਕ ਦੇ ਨੌਕਰ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਹਿਣਾ ਅਲੀ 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 ਪਾਕ ਦੇ ਨੌਕਰ ਅਸਾਂ ਅਲੀ ਅਲੀ ਕਹਿਣਾ ਤਰੱਕੀ ਦੇਵੇ ਦੇਖੋ ਮਿਹਨਤ ਤੋਂ ਡਰਦਾ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਇਹਨੂੰ ਤਰੱਕੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ ਮੇਰੇ ਮੁਖਤਾਰ ਭਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਫਾਹਦ ਭਾਈ ਆਏ ਲੰਡਨ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਕੁਛ ਲਾਈਵ ਵੀ ਕੋਈ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮੈਸੇਜਿਸ ਵੀ ਕੀਤੇ ਕਿ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਲਾਜ਼ਮੀ ਸੁਣਾਉਣਾ ਔਰ ਹਾਸ਼ਿਮ ਵਾਸਤੇ ਬਾਪ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਦਾ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਤੁਰ ਜਾਵਣਿਕ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਉਹ ਪੁੱਤਰ ਭਾਵੇਂ ਲੱਖ ਜਹਾਨ ਤੋਂ ਮੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਮਾਵਾਂ ਆਖਣ ਸਾਰੇ ਜੱਗ ਤੋਂ ਚੰਗੇ ਨੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਇੰਜ ਵਫਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਤੁਰ ਜਾਵਣਿਕ ਤੇ ਮਾਵਾਂ ਲੱਭਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੰਦਾ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਬੋਲ ਜੇ ਨਿਕਲੇ ਟੋਕਦੀਆਂ ਮਾੜੀ ਚੰਗੀ ਥਾਂ ਤੋਂ ਮਾਵਈ ਰੋਕਦੀਆਂ ਮੁ
مفت چ ایدیاں نیک سلام لب دیاں گئی تر جاون اک وار تے ماواں لب دیاں شریف صاحب واسطے جنید بھائی دے والد صاحب سجاد صاحب واسطے اور اپنے والد صاحب بیمار نے جڑے انہاں دی شفا واسطے او پیو دی حلا شیری شیر بنا دیندی کانڈ تے تھاپی مار دلیر بنا دیندی وکھرے جگ تو لاڈ محبت وکھری گے جا دنیا پھر لے پیو دی شفقت وکھری ہے تو پاندانی ڈر مینو چھاواں میرے نال لے اے لوکو میری ماں دیاں دعاواں میرے نال لے لوکو میری ماں دیاں دعاواں میرے نال باپ مرے سر ننگا ہووے تے ویر مرن کنڈ خالی ماں باج محمد بخشا اے کون کرے رکھوالی تے پائی پایا دردی ہو دے تے پائی پائیاں دیاں پاواں پیو سرے دا تاج محمد تے ماواں ٹھنڈیاں چھاواں عدیل صاحب اللہ تواڈے والد صاحب نوں کروٹ کروٹ جن نصیب فرمائے پیو سرے دا تاج محمد پر ٹر گئے یار محبتاں والے وہی بزم ہے وہی دھوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے وہی عاشقوں کا ہجوم ہے ہے کمی تو بس میرے چاند کی آج ہے کمی تو بس حاجی شریف کی جو تہے مزار چلا گیا اب سنے کون قصائے درد دل میرا غم گسار چلا گیا تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے گھرانے کی عظمتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے تقدس کی رفعتوں کو سلام زہرا تمہارے صدقے وقار قائم تمہارے صدقے وقار قائم جہاں میں ہے ماں بیٹیوں کا جہاں میں ہے ماں
موتیوں کا تمہاری چادر کی عزتوں کو سلام زہرا سلام زہرا تیرے گھر جہاں بھی ہوتا ہے ذکر تیرے ہوتا ہے ذکر تیرے جہاں ہوتا ہے ذکر تیرے عظیم گھر کا محبتوں سے تو میں روز کرتا ہوں ان گھروں کو سلام زہرا سلام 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 اے خدا کے لاڈلے پیارے رسول یہ سلام عاجزانہ ہو قبول دفعہ الحمد شریف تین دفعہ کل شریف پڑھ کے اول آخر درود شریف قاری صاحب دے مل کر سارے بسم اللہ الرحمن الرحیم آمين الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين یا الہ العالمین سورہ فاتح شریف سورہ اخلاص شریف یا الہ العالمین اس کے علاوہ آج جتنی مرتبہ میں نے تیرے مقدس کلام پاک میں سے اپنی منزل کی تلاوت کی دروس نہیں پڑھا اور بھی میرے بھائیوں نے دوستوں نے جو کچھ پڑھا یا الہ اس کے علاوہ حضور کی سناخانی کی گئی یہاں پہ مل جل میں یا الہ العالمین اس سب کا ثواب اپنی بارگاہ علمی ازل کے اندر قبول منظور فرما حضور نبی کریم روف الرحیم تائیدار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کسب نام ہدیتاً تحفتاً اس کا ثواب پیش کرتے ہیں قبول فرما تمام انبیاء کرام رسولان عزام کو بے شک 24000 پیغمبر رسول اس دنیا میں تشریف لائے سب کی بارگاہوں کے اندر پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما حضور نبی کریم روف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے والدین کریمین آپ کی تمام ازواج مطہرات آپ کی جمیع آل اولاد آپ کے تمام صحابہ اکرام صحابیات تابعین تبع تابعین جمیع سلف صالحین ائمہ اکرام مجتہدین شہداء کرب و بلا شہداء بدر شہداء احد شہداء خندق شہداء تبوک تمام بزرگان دین تمام ولی غوث قطب قلند رب دار سب کو عطا فرما اس کا ثواب حضور نبی کریم رف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کو عطا فرما بالخصوص یا الہ اللہ اس کا جتنا بھی ثواب بنا اپنے فضل و کرم کے ساتھ حاجی محمد شریف طارق شریف اور ان کے خاندان کے جملہ افراد جو دنیا سے چلے گئے اس کا ثواب سب کو عطا فرما سب کو اعلی علیین میں جگہ عطا فرما عدیل کے والد صاحب کو یہ عالمی ثواب عطا فرما انہیں بھی اعلی علیین میں جگہ عطا فرما ہم یہاں جتنے حضرات موجود ہیں ہمارے خاندانوں کے جتنے افراد ہمارے نانا نانی دادا دادی چاچے مامے تائے پھوپھیاں ماسیاں ان کی اولادیں ہمارے دوست احباب جتنے بھی دوست احباب اس وقت اس محفل پاک کو سن رہے ہیں شروع سے لے کر اب تک سنا یا الہ العالمین ان کے خاندانوں کے جتنے افراد دنیا سے چلے گئے سب کی بخشش اور مغفرت فرما جنید کے والد صاحب کے درجات کو بلند فرما اعلی علیین میں جگہ عطا فرما یا الہ العالمین تمام بیماروں کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما مرد عورتیں بچے بوڑھے جتنے بھی ہیں جس مرض میں ہیں گھروں میں اسپتالوں میں شفا عطا فرما
زائد بھائی کے والد اور قبلہ کاری شاہ صاحب کے والد بیمار ہیں، دعا فرمائے اللہ تعالیٰ انہیں صحت عطا فرمائے، تندرستی عطا فرمائے، اس محفل پاک کا صدقہ انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے۔ یا الہ العالمین بالخصوص ہمارے بھائی بلال کو جو ہاشم کے ماموں ہیں، یا الہ انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرما، سلامتی والی زندگی عطا فرما۔ حاجی ممی کو یا الہ العالمین انہیں بھی سلامتی والی، صحت والی، تندرستی والی زندگی عطا فرما، ان کا سایہ تا دیر اپنے خاندان پر قائم دائم فرما۔ بھائی رمضان شریف، اشرف اور جتنے بھی بھائی ہیں بلال سمیت، یا الہ العالمین ان سب بھائیوں کو آپس میں پیار محبت اور اتفاق عطا فرما، ہاشم کی فیملی میں خیر و عافیت اور خیر و برکت عطا فرما۔ یا الہ العالمین جتنے بھی دوست احباب دور سے آئے، نزدیک سے آئے، یا الہ العالمین سب کا آنا اپنی بارگاہ لمی ازل کے اندر قبول منظور فرما۔ یا الہ العالمین ایک ایک قدم اب تیری جتنی تیری شان ہے، یا الہ العالمین اپنی شان کے مطابق سب کو اجر اور ثواب عطا فرما۔ یا الہ العالمین شریف فیملی کے جتنے بھی افراد ہیں سب پر اپنی رحمتیں، اپنی برکتیں ان کے شامل حال فرما۔ یا الہ العالمین بالخصوص اس جگہ پر خیر و عافیت اور خیر و برکت عطا فرما، ہاشم کے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرما، اپنی رحمتیں، اپنی برکتیں ان کے شامل حال فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب